कहना यही है कि आजकल बारिशों ने सबको सड़कों पर लाने पर मजबूर कर दिया है। सब अपने घरों से बेघर हो गए हैं, बेछत हो गए हैं। हमारे हुक्मरानों का हाल यही है कि अगर कुछ इमरजेंसी भी हो जाए तो वो उस इमरजेंसी को हल नहीं कर सकते। जिस तरह आजकल पाकिस्तान में ज़ोरों शोर की बारिशें हो रही हैं, तकरीबन 40 दिन हो गए हैं इस बारिश को, और आजकल के हुक्मरान 40 दिनों में किसी गरीब के पास नहीं गए कि तुम्हारी छत टूटी है, अब तुम क्या कर रहे हो, क्या खाते हो, क्या पीते हो। इन 40 दिनों में बस खबरें यही चल रही हैं कि फलां दिन बारिश, इतनी बारिश, उतनी मिलीमीटर बारिश। लेकिन उस गरीब का क्या? उस गरीब की तो कोई परवाह नहीं करता। ये कैसे हुक्मरान है? कोई जॉब नहीं लगती, पर जब इमरजेंसी आती है तब तो कोई हुक्मरान का एक बंदा आकर किसी गरीब से पूछे कि तुम्हारी क्या हालत हो गई है, तुम्हें किस किस चीज़ की ज़रूरत है। ये किस तरह की हुक्मरानी है? क्या हर हुकूमत इस तरह होगी? एक ये हुकूमत है और एक इमाम महदी अलैहिस्सलाम की हुकूमत है। आइए आज सुनते हैं इमाम महदी अलैहिस्सलाम की हुकूमत किस तरह होगी, रोज़गार के मसाइल किस तरह हल होंगे, किस तरह के रोज़गार होंगे, किस तरह और अमान होगा, क्या सूरत हाल होगी हुकूमत इमाम महदी अलैहिस्सलाम में। अगर सवाल किया जाए कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम उस मुश्किल को किस तरह हल करेंगे, तो जवाब ये है कि आप अलैहिस्सलाम इस्लामी कानून राइज करके उस मसले को हल करेंगे। क्योंकि इस्लामी कानून कहता है ज़मीन खुदा की है और उसकी भी है जो उसे आबाद करे। उस बिना पर हर ज़मीन उस शख्स की मिल्कियत बन जाएगी कि जो उस पर ज़राअत करके या उस पर मकान तामीर करके उसे आबाद करे। किसी को उसमें दखल अंदाजी करने की इजाज़त नहीं होगी और उस पर इस्लाम के कवानीन यानी ज़कात व खुम्स के अलावा कोई कानून नहीं लागू होगा। उस मौजू पर हम सिर्फ एक हदीस नकल करते हैं। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब कायम आले मोहम्मद क़याम फरमाएंगे तो कूफा के घर नहर करबला के साथ मिल जाएंगे। ये हदीस बताती है कि उस वक्त बंजर और वीरान ज़मीनें भी लोगों के लिए नफ़ा बख्श हो जाएंगी, उन्हें आबाद किया जाएगा, हत्ता कि कूफा के घर नहर करबला तक आ जाएंगे। हालांकि उन दोनों के दरमियान काफ़ी फासला है। बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आज बहुत से इस्लामी ममालिक में बेरोज़गारी की नहूसत फैली हुई है। उस नहूसत के इंसानी मुआशरे पर बहुत बुरे असरात मरतब होते हैं। उसकी वजह से मुआशरे में बहुत सी बुराइयां जन्म लेती हैं, जिनमें अकायदी इनहराफात, चोरी और डकैती वगैरह सर्रे फहरिस्त हैं। इसकी वजह से बहुत से लोग बाज़ारों और दूसरे पस्त मकामात पर अपना वक्त सर्फ करने पर मजबूर हो जाते हैं। वो लोगों की औरतों और बेहिजाब लड़कियों की तरफ देखते हैं और ऐसे काम करते हैं कि जिनका नुकसान ज़्यादा होता है। मसलन लोगों की ग़ीबतें करते हैं और उनके राज फाश करते हैं। लेकिन इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़माने में बेरोज़गारी का मसला बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। हर इंसान को आज़ादी से काम करने का मौका मैसर आएगा। बेबुनियाद कवायद व शराइत ख़त्म हो जाएंगे। जैसा कि हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम ने हज़रत मालिक अश्तर को मिस्र का वाली बनाकर इरशाद फरमाया, लोग दो तरह के होते हैं, एक इंसान तुम्हारा दीनी भाई है और दूसरा मखलूक खुदा में से तुम्हारी तरह का इंसान। उसीलिए इंसानों के तमाम तबकात इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़माने में उनकी हुकूमत की बरकत से खुशहाल रहे। आज का इंसानी मुआशरा बहुत से मसाइल से दो चार है और अमन व सुकून इंसानी ज़िंदगी से रुखसत हो चुके हैं। कहीं घरों में डकैतियां हो रही हैं तो कहीं सड़कों और बाजारों में लूट मार का बाजार गर्म है। कहीं कुछ लोगों को अगवा बराए तावान किया जा रहा है तो कहीं औरतों और बच्चों को डराया जा रहा है। बाज़ जगहों पर तो खौफ व हिरास का ये आलम है
کہ جب کسی گھر کے دروازے پر دستک دی جاتی ہے تو صاحب خانہ سمیت گھر کے تمام افراد ڈر جاتے ہیں اور گھر کا دروازہ کھولنے میں پسو پیش کرتے ہیں، مگر امام مہدی علیہ السلام کے زمانے میں اس قسم کی تمام پریشانیاں، خوف و خطر ختم ہو جائے گا۔ کرۂ ارض پر امن و امان کی حکمرانی ہوگی اور لوگ اطمینان و راحت کی زندگی بسر کریں گے۔ اگر یہاں سوال اٹھایا جائے کہ ایسا کس طرح ہوگا، تو جواب یہ ہے کہ پہلے ہمیں ان عوامل کی طرف غور کرنا چاہیے کہ جن کی وجہ سے معاشرے میں امن و سکون ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد ہم سمجھیں گے کہ امام مہدی علیہ السلام کے زمانے میں کس طرح امن و سکون عام ہوگا۔ ان وجوہات کی بنا پر معاشرے کا امن ختم ہو جاتا ہے۔ انسان غربت کے ہاتھوں تنگ آ کر چوری و ڈکیتی جیسے غلط جرائم میں مبتلا ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ نادار ہوتا ہے اور اسے اپنے بیوی بچوں کے اخراجات پورے کرنے کے لیے روپے پیسے کی ضرورت ہوتی ہے، اور یوں امن و سکون انسان کی زندگی سے رخصت ہو جاتا ہے۔ چوری ڈکیتی اور دیگر جرائم کی وجہ صرف غربت ہی نہیں، بلکہ بعض لوگ مالی دنیا کی لالچ اور اپنے نفس کی خباثت کی بنا پر ایسے شنی جرائم کا ارتکاب کرتے ہیں۔ حکومت مجرموں کو پکڑنے اور ان جرائم کو روکنے سے عاجز ہو جاتی ہے، اور یوں جرائم روز بروز بڑھتے جاتے ہیں۔ مگر امام مہدی علیہ السلام کے زمانے میں یہ تمام مفاسد اور برائیاں ختم ہو جائیں گی۔ نہ غربت رہے گی، نہ خدا پر ایمان کی کمزوری، اور نہ ہی حکومت بے بس و عاجز ہوگی۔ حتیٰ کہ ایک منادی ندا دے گا، کسی کو امام مہدی علیہ السلام کی ضرورت ہے، تو امام علیہ السلام کے پاس ایک شخص آئے گا اور وہ اضافی مال طلب کرے گا، نہ کہ غربت و محرومیت کی وجہ سے سوال کرے گا، کیونکہ اس وقت غربت و محرومیت ختم ہو چکی ہوگی۔ امام مہدی علیہ السلام کے زمانے میں خدا پر ایمان مضبوط ہو جائے گا، اور جس انداز سے معاشرے کی تربیت کریں گے اس سے وہ تمام جرائم ختم ہو جائیں گے جو ایمان کی کمزوری کی وجہ سے صادر ہوتے ہیں۔ زمین پر امام مہدی علیہ السلام کی حکومت مستحکم ہو جائے گی، اور ہر قسم کی برائی اور فساد کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے گا، کیونکہ ان کی حکومت عدل کامل پر مبنی ہوگی اور اس میں کسی قسم کے ظلم و زیادتی کی گنجائش نہیں ہوگی۔ اس وضاحت کے بعد ہم بآسانی سمجھ سکتے ہیں کہ ان کے زمانے میں امن و امان کی کیا صورتحال ہوگی۔ یہاں یہ ذکر کرنا مناسب معلوم ہوتا ہے کہ امن و امان صرف انسانوں کے لیے ضروری نہیں، بلکہ انسان کے ساتھ حیوانات بھی اس کے حقدار ہیں۔ اس زمانے میں انسان حیوان سے نہیں ڈرے گا، اور نہ کمزور حیوان طاقتور حیوان سے خوف زدہ ہوگا۔ حضرت امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا، امام مہدی کے زمانے میں ایک بوڑھی عورت مشرق سے مغرب جائے گی، مگر اسے راستے پر کوئی بھی تکلیف نہیں پہنچائے گا۔ امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا، ان کے زمانے میں ایک عورت عراق سے شام تک جائے گی، اس کا ہر قدم سبزے پر آئے گا، اس کے سر پر سامان زیست ہوگا، درندے اس کو تکلیف نہیں پہنچائیں گے اور وہ بھی ان سے خوف زدہ نہ ہوگی۔ ایک اور مقام پر آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، جب ہمارا قائم قیام کرے گا تو لوگوں کے دلوں سے کنجوسی نکل جائے گی اور درندے چوپائے اپنی فطرت بدل لیں گے۔ امیر المؤمنین علی علیہ السلام نے ہی فرمایا، اسی زمانے میں بھیڑ اور بھیڑیا ایک جگہ کھائیں گے، بچے سانپوں اور بچھوں کے ساتھ کھیلیں گے، کوئی چیز انہیں نقصان نہیں پہنچائے گی، شر چلا جائے گا اور خیر باقی رہ جائے گا۔ اگر یہاں سوال کیا جائے کہ درندے کس طرح اپنی فطرت تبدیل کر لیں گے، تو جواب یہ ہے کہ شاید یہ معجزے کے ذریعے ہو، کیونکہ جب انہیں خداوند متعال نے خلق کیا تو ان کے اندر کاٹنے اور چیرنے پھاڑنے کی قوت بھی خلق کی، اور جب وہ ان سے یہ خاصیت سلب کر لے گا تو وہ دوسرے حیوانات کی طرح ہو جائیں گے۔ اگر یہ کہا جائے کہ ایسا کیسے ممکن ہے کیونکہ بعض درندوں کی خوراک ہی صرف گوشت ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ علم حیوانات کے ماہرین نے وضاحت کی ہے، درندوں اور وحوش کی خوراک گوشت پر منحصر نہیں، بلکہ یہ ان کے لیے ایک مرغوب غذا ہے، اور وہ اس کے علاوہ دوسری چیزوں کو بھی خوراک کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ اس طرح امام مہدی علیہ السلام کے زمانے میں ہر قسم کا امن و سکون موجود ہوگا۔